मौलवी साहब ने कहा है कि किताब व सुन्नत के हिसाब से जीने का हमें हुक्म है। आप यहाँ पर बताइए मौलवी साहब, शिल्पा शेट्टी आकर डांस कर रही है वो भी सऊदी अरब के अंदर, क्या ये किताब व सुन्नत वाला अमल है? क्या तुम्हें शिल्पा शेट्टी का डांस नजर नहीं आ रहा या फिर तुम भी शिल्पा शेट्टी का डांस देखने के लिए गए थे? जमात तबलीगी ऐसा गिरोह है जिसके अंदर बहुत सारी गुमराहियां और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो काबिल गौर है। इस जमात का जो तरीका है वो बिल्कुल अहले सुन्नत व जमात के अकीदा से बिल्कुल हटकर है। इस जमात की जो बुनियादी रखी गई है ना, वो जमात अहलुल हदीस या जमात जो अहले सुन्नत व जमात है इसके मुखालिफ बातें होती है। मिसाल के तौर पर मौलाना की बात अगर मान ली जाए कि तबलीगी जमात में ऐसी बातें होती है जो अहले सुन्नत के खिलाफ है, तो ये मौलाना साहब खुद बता दे कि ये शिल्पा शेट्टी का डांस जायज़ है या नहीं है। मैं तो मिसाल देता हूँ तबलीगी जमात की। बताओ दुनिया में कोई मजहब ऐसा है जिसकी तबलीग के लिए लोग इतनी कुर्बानी दें, अपनी जान, अपना माल, अपना वक्त, एक एक साल के लिए गाँव में देहात। अमेरिका से जमातें जिन्होंने हमेशा एयर कंडीशन में वक्त गुजारा, सिंध के गांव और देहातों में कच्ची मस्जिदों में जहां लोटे टूटे हुए और लैट्रीन का कोई इंतज़ाम नहीं, पूरे साल की पैदल जमातें चल रही हों और उनको एक धेला भी इस पे ना मिल रहा हो, ना घर वालों की तरफ से कोई हार फूल लेके। जब ये जमात अमेरिका वापस जाएगी तो एयरपोर्ट पे लोग हार फूल लेके खड़े हुए होंगे। ऐसा भी कोई प्रोटोकॉल नहीं है, कोई जानता भी नहीं है कि इसका साल लगा हुआ है, इसका 4 महीने लगा। कोई ये नहीं कि तबलीग वाले साल लगाने के बाद कोई सर्टिफिकेट देते हो कि अब जी आप कम से कम किसी ऐसे इदारे में जाएं जहां मैनेजर तबलीग वाला हो तो आपको जॉब मिल जाएगी। वहां पे कोई हैसियत नहीं है उस साल की दुनिया के लिहाज से। ये कुर्बानी गोरा देने के लिए तैयार है? ये कोई हिंदू अपने मजहब के लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार है? ये बोलो ना भाई, क्या हो गया? ये जो स्पिरिट है, ये जो जज्बा भर दिया, ये क्या किसी मोटिवेशनल स्पीकर ने जज्बा भरा है इनके अंदर? इन्होंने कहीं जो वर्कशॉपें की हैं, इतनी कुर्बानी जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती इस जमाने में। रायगढ़ आप जाके देखें, हजारों जमातें निकल रही हैं। हमारे एक जानने वाले थे, MBA किया हुआ उन्होंने, बहुत बड़े मैनेजर। वो एक दिन हैरान हो, कह रहे यार हम मैनेजर बनते हैं, इतने कोर्सेज हमने किए हुए हैं, फिर कंपनी में 10 आदमी हमारे हवाले किए जाते हैं, उनको 1 महीना संभालने में तेल निकल आता है। इतनी वो गड़बड़े करते हैं, सही है ना, जबकि उनको तनख्वाह भी दी जा रही है और मैनेजर को भी तनख्वाह दी जा रही है, फिर भी वो संभालने में क्या होता है गड़बड़। वो कहते हैं ये तबलीग वाले अजीब हैं। एक अमीर होता है जिसकी कोई तनख्वाह नहीं होती, ना उसने MBA किया हुआ है, ना मैनेजमेंट का कोई कोर्स किया हुआ है, और वो 1 साल तक 20-25 अफराद या 15-20 अफराद जो मुख्तलिफ कौमों के, मुख्तलिफ कल्चर, कौमें भी अलग, उम्रें भी अलग। एक 75 साल का बूढ़ा होगा, दूसरा 22 साल का जवान। एक उसी जमात में एक साइंटिस्ट होगा, ब्रिगेडियर होगा, कर्नल होगा, और उसी में रक्षे वाला भी होगा। नहीं यार, मेरा गलत बात। उसी में क्या होगा? रक्षे वाला भी होगा। उसी में बेचारा जूते गांठने वाला कोई मोची भी होगा, उसी में कोई चौकीदार भी होगा, और उसी में इलाके का नाजिम भी होगा। इस मुख्तलिफ डिजाइन के लोगों को एक अमीर पूरी साल या 4 महीने तक लेके जाता है, बगैर किसी फड्डे, बगैर किसी झगड़े, और कोई तनख्वाह भी नहीं ले रहा, और बड़ी कामयाबी से उनकी अमारत करके उनकी पर जो है ना जिम्मेदारी निभा के वापस आता है तवाज़ो के साथ कि मैंने कुछ भी नहीं किया। नहीं आ रही, इस्तिग़फ़ार करते वापस आते हैं ना। इस्तिग़फ़ार गुनाहों पे किया जाता है या नेकियों पे? गुनाह पे। यानी उसको ये एहसास हो रहा है कि जो मेरी जिम्मेदारी थी मैं पूरी, बोलते क्यों नहीं भाई, तो है दुनिया में कोई? तो ये जो आग भर दी है इनके अंदर, ज़्यादातर जमातें गांव देहातों में जाती हैं, शहरों में कम जाती हैं। हालांकि दिल क्या चाहता है शहरों में ज़्यादा जाए, सहूलतें ज़्यादा होती हैं। अंदरूने सिंध जाके देखो, पैदल जमात। 4-5 साल पहले हम कहीं अंदरूने सिंध नुसरत के लिए गए। एक जवान लड़का 24-25 साल का, वो साल की पैदल जमात लेके, पैदल का मतलब समझते हैं, कराची से निकले हैं और कहाँ जा रहे हैं? गांव देहातों से पैदल ट्रैवल करते करते पेशावर पहुंचना है। जितने दरमियान में गांव आ रहे हैं ना, सबको कवर। 22-23 साल का नौजवान बूढ़ों की जमात लेके चल रहा है। वो बूढ़े भी पठान थे,
اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پٹھانوں کا بوڑھا بھی کیا ہوتا ہے؟ جوان ہوتا ہے. پر ایک بوڑھا نہیں، 5 6 بوڑھے تھے اس جماعت. جب میں ایک دن 24 گھنٹے میں نے وہاں گزارے ہیں تو میں نے اندازہ ہو، میں نے کہا اس جوان کی ہمت ہے، ان کو کیسے لے کے چل رہا ہے بھائی. کیونکہ وہ تھوڑا سا ان کی طبیعت میں ظاہر ہے ایک چڑچڑا پن بھی تھا، اور وہ بعض دفعہ انکار بھی کر دیتے تھے. مثلاً میں جب گیا تو ایک بڑے میاں نے وہاں کا مفتی صاحب کا بیان ہوگا، مشورے میں طے نہیں ہوا، مشورے میں جو بھی طے ہو چکا تھا بھائی فلاں کا بیان ہوگا. تو جو پٹھان تھے نا، انہوں نے کہا یہ مفتی صاحب جب آئی ہوئی ہے تو اسی کا بیان ہوگا. مفتی صاحب آئی ہوئی ہے تو کس کا بیان ہوگا؟ لیکن مشورے میں طے ہو چکا تھا. میں نے کہا میرا بیان نہیں ہوگا، نہ میں بیان کرنے آیا ہوں، میرا نہیں ہوگا. اب وہ بڑے میاں تھے، وہ اڑ گئے. انہوں نے بولا حالانکہ وہ امیر نہیں ہے لیکن ایک بڑھاپا ہے نا، بتا رہا ہوں. اس نے کہا اسی کا ہوگا، یہ عالم ہے، مفتی ہے، اس کا بیان ہوگا. وہ کہہ رہے ہیں بھائی نہیں ہوگا، میں بھی کہہ رہا ہوں نہیں کروں گا میں، کچھ بھی ہو جائے. اڑ گئے وہ. ٹھیک ہے، اب بابا جی کے پاؤں دبا رہے ہیں لوگ. حضرت جو مشورے میں طے ہوا اسی میں خیر ہے، یہ امیر کی خلاف ورزی کیا ہے؟ غلط. تو میں کہہ رہا تھا یہ ایک دن ہوا ہے تو ظاہر ہے 1 سال میں، لیکن وہ نوجوان کیا کر رہا ہے؟ پاؤں بھی دبا رہا ہے محبت سے. یہ نہیں کہ اس نے پولیس کو فون کیا 15 پہ آ جا بھائی یہ بات نہیں مان رہا ہے بھائی، یا فون کیا میرے تعلقات ہیں پی ٹی آئی سے یا جے یو آئی سے، میں ابھی پٹواتا ہوں، میں ابھی دیکھتا ہوں. کچھ بھی نہیں، پاؤں دبا رہا ہے. یہ آدمی جب اس بوڑھے کی خدمت کرے گا تو گھر میں باپ کی کیسی کرتا ہوگا؟ بولو بھائی کیا خیال ہے؟ تو وہاں تو میرے بھائی کوئی ٹریننگ سینٹر نہیں ہے، کوئی ڈگریاں نہیں ہے. جو امیر تھا نا 22 سال کا نوجوان، وہ بھی پڑھا لکھا، بولتے کیوں نہیں یار، نہیں تھا، پڑھا لکھا نہیں تھا. وہ بھی کسی گاؤں دیہات کا تھا بیچارہ. اس کو کس چیز، اس کو کیا یہ مثال دی کہ جب مرو گے تو ماضی سوچنا ہے کہ میں نے ماضی میں اچھی زندگی گزاری یا بری. اگر اچھی گزاری ہوگی تو بڑا سکون ملے گا، تو اس سکون کے لیے وہ اتنی قربانیاں دے رہا ہو. 5 منٹ کے سکون کے لیے کوئی اتنی قربانیاں، وہ بولے گا چھوڑو اس وقت تھوڑے سے پریشان ہو جائیں گے، مرنا ہی ہے نا. 5 منٹ کی جہاں اتنے عرصے ٹینشن، تو 5 منٹ کی ٹینشن، ابھی تو مزے اڑاؤ، یہ تو کھاؤ پیو موج مستی کرو. تبلیغی جماعت پر ایک صاحب نے اعتراض کیا، یار یہ یوں ہو رہا ہے یا یوں ہو رہا ہے، اس میں یہ خرابی. میں نے کہا ٹھیک ہے، بین الاقوامی سطح پہ دین کی تبلیغ ہو رہی ہے، کوئی آدمی گناہوں کی زندگی میں ملوث ہے، اس کو ماحول تبدیل کرنا ہے. ماحول تبدیل کرنا تو ضروری ہے نا. آپ عادت پڑ چکی ہے جس گناہ کی، اس کو تو گھر چھوڑنا ہے، کچھ دن اچھے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے. تو ماحول تبدیل کرنے کے لیے اگر تبلیغی جماعت سے بہتر کوئی دوسری جماعت ہو تو بتا دو، پھر ہم اس کو بند کروا دیں. سوچتے رہے نہیں ہے. تو میں نے کہا پھر انگلی کیوں توڑ رہے ہو بیٹھے ہوئے؟ کیونکہ آپ اگر کسی بھی ایسی تنظیم کا، جماعت کا نام لیں گے، وہ پھر فرقواریت کی اس میں بو آنا شروع، وہ مسلک پرستی آنا شروع ہو جاتی ہے. خانقاہیں ہیں لیکن وہ ہر ایک کے لیے، پیر صاحب سے مناسبت ہر ایک کو نہیں ہوتی. وہ ٹھیک ہے، وہ صدیوں سے جو اصل طریقہ چلا آ رہا ہے وہ تو خانقاہوں کا ہے کہ کسی شیخ کی صحبت میں بیٹھ کر، لیکن اس کے لیے پہلے سے کچھ دین ہونا چاہیے. اب کسی عام آدمی جو بالکل دین سے نابلد ہے، وہ نماز نہیں پڑھتا، وہ بہت مشکل ہے اس کے لیے. پھر وہ خانقاہوں میں جب تک آپ کا شیخ سے مزاج نہیں ملے گا آپ کو فائدہ نہیں ہوگا. ہر شیخ کا، ہر بزرگ کا اپنا مزاج ہوتا ہے. تبھی محدود قسم کے لوگ ہیں جو خانقاہوں سے جڑتے ہیں، ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. لیکن ہر ایک کے لیے، اوور آل پوری دنیا کے لیے نہیں ہو سکتا. وہ پوری دنیا کے لیے نہیں ہو سکتا. پوری دنیا کے لیے تبلیغ جماعت کا ایک راستہ ہے جس میں انگریز بھی ہیں، جس میں فرانسیسی بھی ہیں، جس میں جیپنیز بھی چل رہے ہیں، جس میں پٹھان بھی چل رہے ہیں، جس میں پنجابی بھی چل رہے ہیں، جس میں سرائکی بھی چل رہے ہیں، جس میں ہر قسم مفتی بھی چل رہے ہیں، جس میں عالم بھی چل رہے ہیں، جس میں چھانگا مانگا کا بندہ بھی چل رہا ہوگا. کیونکہ انہوں نے اتنا کھلا ظرف رکھا ہے اور دین کو اتنا آسان بنا کے پیش کیا کہ ہر ایک کے لیے وہ قابل قبول. اس میں اہل حدیث بھی چل رہے ہیں، اس میں زور سے آمین بھی چل رہی ہے، اس میں آستہ آمین بھی چل رہی ہے. تو یہ فائدہ عام ہے، ہاں تام نہیں ہے. تام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کسی شیخ سے جب اصلاحی تعلق قائم ہوگا تو پھر پورا کامل بنتا ہے انسان. لیکن اس کامل بننے کے لیے بھی پہلے کچھ کوائف ہیں. وہ کوائف جب تک اس اسٹیج پہ نہیں پہنچتا تو وہاں جیسے بڑا آپریشن کرنا ہوتا ہے نا،
تو یہ دیکھا جاتا ہے یہ آپریشن کے قابل بھی ہے یا نہیں ہے. اگر آپ کو شوگر ہے, آپ کا بی پی ہائی ہے, تو پہلے وہ تو ٹھیک ہو, پھر آپ کو آپریشن تھیٹر میں لٹائیں گے آپ کو. تو تبلیغ والے آپ کا بی پی نارمل کر دیتے ہیں, شوگر لیول نارمل کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں آپریشن کے لیے کسی شیخ کے پاس جاؤ تو جاؤ, ٹھیک ہے نا. اس سے پہلے بہت مشکل ہوتا ہے. خیر الا ماشاء اللہ کبھی ہو بھی جاتا ہے.